بسم اللہ الرحمن الرحیم مرشد سخی لال شاہ باز کلندر کی نگری سید ادریس بھائی کا سلام قبول ہو. سخی لال شاہ باز کلندر کے عرس مبارک کا مہینہ ہے، ماہ شابان کا مبارک مہینہ ہے. اس میں بہت زیادہ ولادتیں ہیں اور بہت زیادہ جشن ہیں. مولا علی مشکل کشا اور حضرت امام حسین اور اہل بیت سے محبت رکھنے والے، مولا علی مشکل کشا کے چاہنے والے اور پنجتن سے پیار کرنے والوں کے لیے تو یہ بہت زیادہ عیدیں ہیں یہاں پر اس مہینے میں. ہمارے بھائی ہیں منڈی بہاؤدین سے بھائی عمران علی، سخی لال شاہ باز کلندر کے دیوانے بھی ہیں، پنجتن سے پیار بھی کرتے ہیں. انہوں نے پیغام بھیجا ہے کہ اس مہینے میں بی بی زینب، حضرت امام حسین، غازی عباس علمدار، پاک سجاد، شہزادہ قاسم، شہزادہ علی اکبر، امام مہدی کی خوشی میں ان کی ولادت ہے، ان کی خوشی میں، ان کے خوشی کے موقعوں پر اس مہینے میں ہمارے بھائی نے 1000 روپیہ بھیجا ہے، جس سے مٹھائی لے کر سیون شریف کے لوگوں میں تقسیم کر دو. 2 کلو مٹھائی لائے ہیں، 1000 روپے کی مٹھائی ہے. چھوٹے چھوٹے محلے کے بچے ہمارے پاس آ گئے ہیں، ان بچوں کو مٹھائی بھی دیں گے. اور یہاں پر محلے میں کچھ بچیاں ہیں، بیٹیاں ہیں، بیٹی جیسی ہیں، بڑی عورتیں بھی ہیں، خواتین بھی ہیں، مرد حضرات ہیں، غریب لوگ ہیں جو مرشد سخی لال شاہ باز کلندر کی نگری میں رہتے ہیں. ہمارے محلے میں ہی ان بچوں کو مٹھائی دیں گے، بڑے بڑے لڈو ہیں اور بڑے بڑے ہیں، ان کو ادا ادا کریں گے، تقسیم کریں گے، یکساں کریں گے، کیونکہ بچے بہت زیادہ ہیں اور جو بچ جائے گی مٹھائی محلے میں دیں گے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، مالکوں کے حضور میں بھی قبول ہو، اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو. ہمارے بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں، بھائی عمران علی منڈی بہاؤدین والے کی طرف سے جو ہمیں رقم موصول ہوئی ہے، مٹھائی لے کر آئے ہیں، بچے بھی پہنچ گئے ہیں، دیر نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ خوشا نصیب فرمائے، بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں. پنجتن کا سایہ ہمیشہ اوپر رہے، سلامت رہے. مرشد سخی لال شاہ باز کلندر کی دربار میں بھی بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں. حضرت امام حسین اور شہداء کربلا کے صدقے زندگی میں خوشا نصیب و آسانیاں پیدا ہو، دعا کرتے ہیں. چھوٹے چھوٹے معصوم بچے یہ مٹھائیاں کھائیں گے اور دعائیں دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتے ہیں. چھوٹے بچے بھی ہیں، مٹھائی ہم نے حصوں میں کاٹ کے رکھ دی ہے اور ابھی بسم اللہ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا کیڑا؟ اچھا بسم اللہ. ہلو ادا. اچھا بسم اللہ. اچھا بسم اللہ. چھوڑی کتی کریم کیا دیوان ادا اچھا بسم اللہ. اچھا اچھا ادا اچھا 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 دی بسم اللہ. ہلو اچھا بسم اللہ. ہلو اچھا اچھا بسم اللہ. ہلو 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 بسم اللہ. اچھا ادا بسم اللہ بسم اللہ. ہلو دعا کریا ہے دے رہتا ہے ہاں جی ملا یہ دعا کریں بسم اللہ. اے اے بسم اللہ بسم اللہ. اچھے بسم اللہ. اچھے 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 ایبگن ایبگن. اچھے بسم اللہ. ہلو بسم اللہ. اچھے بسم اللہ. ہلو اچھے دا بسم اللہ. اچھے اچھے بسم اللہ. ہلو دا اچھے بسم اللہ. اچھے اچھے دا بسم اللہ. اچھے یہ بھائی ہلو. اچھے بسم اللہ دونی. اچھے دا بسم اللہ. اچھے بسم اللہ. اچھے اچھے ہلو ہلو بسم اللہ جی. ہلو یہ مٹھائی بچ بھی گئی ہے اور بچ بھی اس میں بھی کچھ ہے، کیونکہ یہاں پر محلے میں جتنی بھی خواتین ہیں، بڑی بچیاں ہیں، ان کو تقسیم کر کے دیں گے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. سخی لال شاہ باز کلندر کی نگری میں آج 7 شعبان ہے، یعنی شہزادہ محمد قاسم کی ولادت کے سلسلے میں خوشی کا ماحول ہے. حضرت امام حسن کے فرزند شہزادہ محمد قاسم کی ولادت کے سلسلے میں آج ان کا دن ہے. ہمارے پیارے بھائی بھائی عمران علی منڈی بہاؤدین والے کی طرف سے 1000 کی مٹھائی بچوں میں تقسیم کر دی ہے. محلے کے بچے تھے، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے تھے، اور بھی کچھ بچ گئی ہے جو محلے میں دیگر خواتین کو اور لڑکیوں کو دیں گے. اللہ کی بارگاہ میں، مالکوں کے حضور میں، شہنشاہ کلندر کی دربار میں ہمارے بھائی کا نذرانہ قبول ہو. اللہ تعالیٰ خوشا نصیب فرمائے. اللہ حافظ.